اور اداکارہ منال خان کو انسٹا پر ناشتے کی تصویر لگانا مہنگا پڑا. امریکی سپر ماڈل کائلی جینر کی ناشتے کی تصویر اپنے اکاؤنٹ سے شیئر کر دی. صارفین نے بھی چند ہی منٹوں میں پکڑ لیا. کہا کائلی جینر کے ناشتے کی تصویر چرا کر اداکارہ نے اپنا ناشتہ بنا لیا. خوب طنز و مذاق کیا.